مہمانان گرامی کو جماعت اسلامی پنجاب کی طرف سے اس دعوت افطار میں خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہماری دعوت پر یہاں تشریف لائے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں محترم جناب میاں مقصود احمد صاحب، امیر جماعت اسلامی پنجاب، وہ آئیں اور مہمانوں سے مخاطب ہوں۔